سینئر صحافی اور اینکر پرسن ارشد شریف کو کینیا میں قتل کر دیا گیا۔ اے آر وائی نیوز سے وابستہ اینکر کاشف عباسی کے مطابق ارشد شریف کو کینیا میں گولیاں مار کر قتل کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے تاحال مزید تفصیلات سامنے نہیں آ سکی ہیں۔ خیال رہے کہ کئی سال تک نجی ٹی وی اے آر وائی نیوز سے وابستہ رہنے والے ارشد شریف نے کچھ ماہ پہلے ہی پاکستان چھوڑا تھا۔ وہ بیرون ملک سے پاکستانی سیاست کے حوالے سے یوٹیوب پر وی لاگ کیا کرتے تھے۔ بول نیوز سے وابستہ صحافیوں کا کہنا ہے کہ ان کے بول نیوز سے معاملات طے پا گئے تھے۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ 2011 میں ان کے بھائی کو بھی شہید کر دیا گیا تھا۔ ان کے بھائی پاک فوج میں میجر تھے اور اپنے والد کے انتقال پر گھر واپس آ رہے تھے، لیکن دہشت گردوں نے گھات لگا کر حملہ کیا اور انہیں شہید کر دیا تھا۔